बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक इन्फॉर्मेशन चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि जन्नत में कौन सी औरत जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और मुलाहिजा करते हैं कि साकिब रज़ा मुस्तफ़ा इसके बारे में क्या कह रहे हैं। गुर्बत की वजह से, जहेज कम लाने की वजह से या किसी सबब से उसको तलाक दे दी। अब मुआशरे में उसे कोई कबूल नहीं करता। सारी जिंदगी उसने अपने बाप के दरवाजे पे बैठ के गुजार दी। उस औरत को अरबी में कहते हैं इमराए मरदूदा, वापस लौटाई गई औरत। हदीस में आता जब कयामत के दिन उसके बाप को जहन्नम का हुक्म होगा तो ये अल्लाह ताला से बहस करेगी, मालिक ना तूने मुझे अकल दी, ना तूने मुझे शक्ल दी। ससुराल ने धक्का दे दिया, खामन ने कबूल ना किया, मुआशरा मुझे दोबारा कबूल करने को तैयार नहीं था। ये मेरा बाप था जो मेरे लिए मजदूरी करता रहा और मेरी कफालत करता रहा। आज मैं तो इसको जहन्नम में नहीं जाने दूंगी। वो राबिया बसरिया नहीं, आम सी औरत, लेकिन कयामत के दिन अल्लाह उसके बाप को उसकी सिफारिश मान के जन्नत की राहें अता फरमा देगा। तो वो बेटी जो माँ बाप के लिए बाइस नंगोआर थी, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मर्तबे पे बेटी को बैठाया कि माँ बाप के लिए जन्नत के दखूल की बशारत बन गई और जन्नत में दाखिल होने का जरिया बन गई। आप तारीख़ अरब पढ़ें, जिस तरह वो सकी बेटी को कत्ल कर देते थे, वो सकी हमशीरा को भी कत्ल कर देते थे। मैंने इस पर देखा मुख्तलिफ कुतुब सियर में कि ये बेटियों के कत्ल का रिवाज क्यों पैदा हुआ। उसके बारे में मुख्तलिफ आरा मुख्तलिफ लोगों ने बयान की हैं। एक राय ये भी कि चूंकि जो अरब के शायर थे वो बड़ी फौज शायरी करते थे और अगर किसी की बहन बेटी खूबसूरत होती तो उसके आज़ाद का तज़किरा कर करके अपने शेरों को सजाते। तो बाज़ कबाइल ने इस हवाले से दुख्तर कुशी का सिलसिला शुरू किया जो मुआशरे के अंदर मकबूल हो गया। हत्ता कि बाज़ कबाइल में 100% और बाज़ कबाइल में वो जुज़वी तौर पे दुख्तर कुशी का रिवाज मौजूद था। महबूब अलैहिस्सलाम ने आके इस रिवाज को ख़त्म किया। तो जिस तरह वो बेटी को कत्ल करते थे वही सबब बहन के कत्ल का था कि कल इसकी शादी हो और कोई हमारा बहनोई कहलाए तो वो बहन को भी कत्ल कर देते थे। सका भाई अपनी बहन को अपने हाथों से ज़बह कर देता और जब बाप बेटी को जिंदा दरगोर करने के लिए जाता तो बसा औकात भाई भी साथ होता और बाप बेटा मिलकर अपनी बेटी और बहन को जिंदा दरगोर करते। अब अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने जहाँ बेटी को विक़ार दिया, बेटी को तौक़ीर दी, वहाँ बहन को भी इज्जत दी। कुरान मजीद ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हमशीरा का तज़किरा कितनी मोहब्बत से किया कि जब उनकी वालिदा यूहानस ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दरियाए नील की मौजों के सपुर्द कर दिया और पानी के दोष के ऊपर वो संदूक जा रहा है और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की हमशीरा पानी के किनारे किनारे चलती हैं, दरियाए नील के किनारे किनारे उस संदूक पर नजर रखे हुए आगे बढ़ती हैं और जो ही संदूक डूबने लगता है बहन का कलेजा भी डूब जाता है और जब वो तैर के सतह आब पे आता है तो बहन के दिल को एक गुना तस्कीन होती है। हुजूर की आप जानते हैं हकीकी बहन हकीकी भाई कोई नहीं, दुर्रे यतीम है। सीना सदफ में अकेला परवरिश पाने वाला मोती दुर्रे यतीम कहलाता है। तो बत्न आमना के अंदर हुजूर अलैहिस्सलाम अकेले परवरिश पाए और अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम को दुर्रे यतीम कहा जाता है। लेकिन जब हुजूर हजरत हलीमा सादिया सलामुल्लाह अलैहा के घर दूध पीने के लिए कुछ अरसे के लिए गए तो हजरत हलीमा सादिया की एक बेटी थी जिनका नाम शीमा या शैमा मुख्तलिफ कुतुब सियर में मौजूद है। वो हुजूर को अपनी गोद में उठाकर कबीला बनु साद के खुले मैदान में आ जाया करती थी और आपने भी देखा होगा हमारे देहातों में ये रिवाज मौजूद है। अब भी कहीं तो दम तोड़ गया लेकिन आज भी रिवाज जगह जगह मौजूद है कि शाम के वक्त जब औरतें खाना पकाने में मसरूफ़ होती हैं तो बहनें अपने भाई उठाकर बाहर खुली जगह पे ले आती हैं और हर बहन का मिजाज ये है कि मेरे भाई से सोना ज़माने में कोई नहीं। वो एक मुफक्किर ने कहा है कि खूबसूरती देखने वाले की आंख में होती है। तो हर बहन का मिजाज है, चाहे काला कलोटा क्यों ना उसका भाई, इसीलिए चंदा मामू कहा जाता है ना। हर बहन अपने भाई को चांद कहती है। जब बच्चियां अपने वीर लेकर कबीला बनु साद के मैदान में आती तो हर कोई कहती कि मेरे भाई का जोड़ नहीं।
اگر کسی کی رنگت کالی ہوتی تو وہ نقوش کو معیار حسن قرار دیتی کہ حسن کا تعلق رنگت سے نہیں نقوش سے ہے، میرے بھائی کے نقوش تو دیکھو۔ اور اگر کسی کا رنگ سفید ہوتا تو وہ کہتی ہے کہ رنگ نہیں تو کچھ نہیں، میرے بھائی کا رنگ بڑا چٹا ہے لہٰذا میرا بھائی بڑا خوبصورت ہے۔ بحث مباحثہ ہو رہا ہوتا اور کوئی ماننے کو تیار نہ ہوتی کہ میرا بھائی کسی سے کم ہے، اتنے میں حضرت شیمہ اپنے ویر محمد کو اٹھا کے لے آتی، اور جو ہی وہ آتی اور کہتی ہاں میرا بھائی بھی آ گیا، تو وہ کہتی نہیں شیمہ تیرے ویر کا مقابلہ تو نہیں نا۔ تو کتب میں آتا ہے کہ حضرت شیمہ کا سر فخر سے بلند ہو جاتا اور پھر حضور کو سینے سے چمٹا لیتی اور دعا دیتی، ربنا ابق لنا محمدا حتی اراہ یافعا وامردا، اے اللہ میرے ویر محمد کو سلامت رکھنا، اس کو شالا نظر نہ لگے میرا ویر آج بچوں کا سردار ہے، کل میں اپنی آنکھوں سے دیکھوں کہ جوانوں کی بھی سرداری کرے۔ حضرت شیخ محقق نے بھی اس واقعہ کو لکھا ہے، کتب سیر میں موجود ہے کہ ایک غزوے میں حضرت شیمہ کے قبیلے کے ساتھ لڑائی ہوئی، کیونکہ ان کی شادی ہو گئی، اولاد ہو گئی۔ جس قبیلے میں حضرت شیمہ کا نکاح ہوا تھا مدینہ شریف کے دور میں، مدنی دور میں حضور کی لڑائی غزوہ اس قبیلے کے ساتھ ہوا۔ اس قبیلے کے کافی لوگ پکڑے گئے، گرفتار ہو گئے، کچھ قتل کر دیے گئے۔ گرفتار شدگان کو چھڑانے کے لیے عرب کے رواج کے مطابق وہ فدیے کی رقم اکٹھی کر رہے تھے کہ چلتے چلتے حضرت شیمہ کے گھر آئے، انہوں نے پوچھا یہ رقم تم کیوں اکٹھی کر رہے ہو، یہ فنڈ کس لیے اکٹھا کیا جا رہا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ایک شخص سے ہماری لڑائی ہوئی ہے جو ادعائے نبوت رکھتا ہے، مدینے میں اس کا بسیرا ہے، اتنے ہمارے بندے پکڑے گئے ہیں، ان کو چھڑانا ہے۔ کہا کیا نام ہے اس کا؟ کہا نام اس کا محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ بس آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ کہا اچھا اس نے تمہارے بندے پکڑے؟ کہا ہاں۔ کہا پھر رقم اکٹھی نہ کرو۔ کہا کیوں؟ کہا مجھے ساتھ لے چلو۔ کہا تو کیا کرے گی؟ کہا میں تمہارے بندے چھڑا کے لاؤں گی۔ کہا تو کیسے چھڑائے گی؟ کہا وہ میرا ویر لگتا ہے، وہ میرا بھائی لگتا ہے۔ قوم کے سردار ساتھ ہیں، حضرت شیمہ قوم کے سرداروں کو لے کر حضور کے خیمہ نوری کی طرف بڑھ رہی ہیں۔ یہ وہ وقت تھا جب ادب کی آیتیں اتر چکی ہیں، صحابہ ننگی تلواروں سے پہرا دے رہے ہیں۔ حضرت شیمہ اپنی قوم کے سرداروں کو لے کر اس خیال میں کہ میں اپنے بھائی کے پاس جا رہی ہوں بڑی تیزی سے آگے بڑھنا چاہا، لیکن پہرے داروں نے راستہ روک لیا، تلوار سونت دی۔ رک جائے دیہاتی عورت، جانتی نہیں آگے کوچہ رسول ہے، آگے تو بغیر اذن کے جبریل بھی نہیں جا سکتے، تم کون ہو؟ حضرت شیمہ کو جب روکا گیا تو انہوں نے تلوار کو جھٹک کے پیچھے کرتے ہوئے کہا خلو سبیلی وعلموا انا اخت نبیکم، میری راہیں چھوڑ دو، مجھے جانتے نہیں میں کون ہوں، میں تمہارے نبی کی بہن لگتی ہوں۔ بس یہ جملے سننے کی دیر تھی کہ تلواریں خم ہو گئی، آنکھوں پر پلکیں آ گئیں اور صحابہ نے نظریں نیچی کر لیں۔ حضور علیہ السلام کی ہمشیرہ حضور کے خیمہ نوری میں داخل ہوئی۔ آقا کریم نے جب دیکھا تو اٹھ کے استقبال کیا اور پوچھا بہن کدھر آئی ہو؟ عرض کی حضور آپ کے بندوں نے ہمارے لوگ پکڑ لیے ہیں، چھڑانے آئی ہوں۔ آقا فرمایا بہن تو نے زحمت کیوں گوارا کی، تو پیغام بھیج دیتی میں سارے چھوڑ دیتا۔ پھر حضور نے کچھ گھوڑے چند جوڑے اور بہت سارا ساز و سامان دیا۔ جب بھائیوں کے دروازے پر بہن آئے تو بھائی خالی تو نہیں موڑا کرتے، اور پھر حضور رخصت کرنے کے لیے خود خیمہ پاک سے باہر آئے۔ صحابہ کی جماعت منتظر تھی۔ فرمایا صحابہ جب میں قیدی چھوڑا کرتا ہوں تم سے مشاورت کیا کرتا ہوں، آج پہلا موقع ہے میں نے مشورہ بھی نہیں کیا اور قیدی بھی چھوڑ دیے۔ کہا بندہ نواز جو چاہیں آپ کریں لیکن ارشاد تو کر دیں کہ آپ نے آج مشورہ ضروری کیوں نہیں سمجھا؟ فرمایا آج میرے دروازے پہ میری بہن آ گئی تھی، تو دنیا کے سامنے عملاً بہن کے وقار کو رکھا۔ جس معاشرے میں بیٹی کی توقیر نہیں تو اس معاشرے کو بیٹی کی توقیر سکھائی، بہن کی آبرو نہیں تھی، عملاً بہن کی آبرو لوگوں کے سامنے رکھی۔ سوتیلی ماں ترکے میں بٹتی تھی اور سکی ماں کی بھی عورت ہونے کے ناطے سے آبرو نہیں تھی، لیکن اللہ کے محبوب نے قولاً اور عملاً ماں کی آبرو لوگوں کے سامنے رکھی۔ الجنت تحت اقدام الامہات، جنت تو ماں کے قدموں کے سائے تلے، ماں کے قدموں تلے جنت بچھا دی۔ اور حضور نے میرے پیارے پیارے حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی اور بے حد اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر۔ اوکے، اللہ حافظ۔